جی السلام علیکم رحمۃ اللہ. میں غلام مرتضیٰ ظفر کینیڈا سے ظفر نامہ لے کر حاضر ہوں. تو ناظرین کرام، آج پھر کرنٹ افیئرس کے سلسلہ میں ہم نے ریکویسٹ کی ڈاکٹر محمد اقبال صاحب کو، جنہوں نے یو کے سے ہمیں جو ہے نا وہ جو تازہ ترین واقعات دنیا میں ہوئے ہیں ان کی ایک اپڈیٹ بھیجی ہے، جس میں جو مراکش میں بڑا ہولناک زلزلہ آیا اس کی اپڈیٹ ہے، اور G20 کی جو کانفرنس انڈیا میں ہوئی ہے تو اس کا کچھ حوال انہوں نے جو ہے وہ بتایا ہے. تو آپ ضرور ان کا یہ پروگرام دیکھیں جو ہم یہاں اپلوڈ کر رہے ہیں. امید ہے آپ کو پسند آئے گا. ساتھ ہی ہم یہ بھی بتا دیں کہ ڈاکٹر محمد اقبال صاحب نے ایک عرصہ سے لیونگ ہسٹری کے نام سے ریڈیو وائس آف اسلام کے اوپر یو کے سے ایک پروگرام شروع کیے ہوئے تھے، جو اب انہوں نے یوٹیوب کے اوپر بھی اپلوڈ جو ہے وہ کر دیے ہیں. تو آپ ان کے یوٹیوب چینل کے اوپر بھی جائیں، سرچ کر سکتے ہیں آپ www.voiceofislam.co.uk، یا آپ لیونگ ہسٹری وائس آف اسلام کے نام سے جو ہے وہ آپ سرچ کریں تو آپ کو ان کے یوٹیوب چینل کا لنک جو ہے وہ مل جائے گا. اور لیونگ ہسٹری بائی ڈاکٹر اقبال کریں پھر بھی جو ہے نا وہ آپ کو لنک مل جائے گا. اب میں لنک شیئر کرنے کی بھی کوشش کروں گا ڈسکرپشن میں. تو آپ یہ انگلش میں پروگرام ہے سارے ڈاکٹر محمد اقبال صاحب کے، جنہوں نے جو دنیا کی ہسٹری ہے مختلف کنٹیننٹس کی وہ کور کی ہے، اسلامک ہسٹری کور کی ہے، جو ٹریڈ کی ہسٹری ہے یعنی منی کی جو ہسٹری ہے کرنسی کی وہ کور کی ہے. مختلف ٹاپکس ہیں وہ سارے انہوں نے کور کیے ہیں. کئی سیریز کے پروگرام ہیں جو انگلش میں ہیں. تو اگر آپ کے بچے جو اردو نہیں سمجھتے اور جو ینگ جنریشن ہے ہماری خدام، ان کو یہ بہت پسند آئے گا پروگرام. تو آپ ضرور یوٹیوب چینل پہ لیونگ ہسٹری بائی ڈاکٹر اقبال یا لیونگ ہسٹری وائس آف اسلام سرچ کریں اور ان کے پروگرام دیکھیں جو کہ انگلش میں ہیں. تو آپ کو پوری اسلامک ہسٹری اور ورلڈ ہسٹری جو ہے وہ پتہ چلے گی اور آپ انجوائے کریں گے. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے سب چیزوں کو نریٹ کیا ہے. تو اگر آپ کو ظفر نامہ کے پروگرام پسند آتے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں ظفر نامہ کو، تاکہ ہم آپ کے لیے نئے نئے انفارمیٹیو پروگرام لے کر حاضر ہوتے رہیں. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ڈاکٹر محمد اقبال اور یہ ظفر نامہ انٹرنیشنل کے لیے گلوبل اپڈیٹ دے رہا ہوں. ناظرین نے سنا ہوگا کہ ریسنٹلی 9 اور 10 سپٹمبر میں جو G20 کی میٹنگ انڈیا میں ہوئی ہے، اس کی کافی کوریج دنیا کے میڈیا نے کی ہے. تو یہ G20 جو ہے نا ٹاپ 20 گلوبل اکانومیز جو ہیں ان کی گروپنگ ہے اور ان کی روٹیشن ہوتی ہے کہ صدارت کون کرے گا. اور یہ پچھلے 2023 کی صدارت انڈیا میں رہی ہے، اور کچھ کنٹروورسیز پہلے بھی ناظرین نے سنی ہوگی کہ بریف میٹنگز تو ہوتی رہی ہیں مختلف قسم کی فارن منسٹرز ایکسیٹرا، لیکن یہ جو 9 اور 10 سپٹمبر کی تھی یہ ہیڈز آف گورنمنٹ کی میٹنگ تھی، بڑی میٹنگ جو تھی. تو ایک تو کشمیر میں انڈیا نے رکھی تھی اور وہ کنٹروورشل ہو گئی تھی، ترکی اور چائنا اس میں نہیں تھے، حاضر ہوئے. تو لیکن اوور آل انڈیا کو کافی پرومیننس ملی ہے ٹو چیئر دا G20 میٹنگ فار 2023. اور مودی نے تو کافی اچھی طریقے سے انڈیا کو بھی اور اپنے آپ کو بھی پروموٹ کیا ہے. لیکن یہ جو G20 میٹنگ تھی اس میں تھوڑی سی ڈاؤن سائڈ بھی تھی. ایک تو یہ کہ چائنا اور رشیا کے دونوں لیڈرز اٹینڈ نہیں کر پائے. پیوٹن نے تو ویسے بھی نہیں تھا جانا کیونکہ کچھ مسئلے چل رہے تھے، وہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے بارے میں یہ وہ. تو شی جن پنگ نے بھی ڈکلائن کر دیا تھا، تو دونوں نے اپنے فارن منسٹرز بھیجے تھے. سو یہ تو دونوں بہت بڑے ملک ہیں اور ظاہر ہے برکس کے فاؤنڈنگ ممبرز، اور انڈیا کے ساتھ بھی وہ کافی کوآپریشن اور پارٹنرشپس چلتی ہیں. تو دوسری ہے کہ جو فائنل سمٹ کی جو پریس ریلیز کی گئی اس سے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ جو G7 یعنی کہ ویسٹرن اکانومیز، امریکہ، یورپینز اور جاپان، ان کی ہولڈ جو ہے نا وہ کم ہو گئی ہے G20 پہ. کیونکہ خاص طور پہ جو یوکرین پہ ڈکلیریشن پڑی گئی تھی آخر میں، اس میں تو
کچھ بھی نہیں ایک قسم کا کہا گیا. پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا کہ رشیا کو کنڈیم کیا گیا تھا اور ٹیریٹوریل ودرول کے بارے میں کافی کچھ کہا گیا تھا، لیکن اس دفعہ کچھ بھی نہیں کہ پیس ایفرٹس جاری ہونے چاہیے یہ وہ. تو اس میں جو ویسٹرن کیمپ ہے وہ کافی ناراض ہوا. یوکرین نے تو بالکل انڈیا کو بلاسٹ کیا کہ یوز لیس میٹنگ تھی یہ وہ. لیکن یہ جو ہے نا انڈیا، انڈونیشیا، ساؤتھ افریقہ، برازیل نے مل کے کلیئرلی ویسٹرن دنیا کو سمجھایا کہ وی آر ناٹ ولنگ ٹو کرٹیسائز رشیا. سو یہ بہت خاص بات ہوئی ہے اس G20 کی. تو دوسری بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ افریقن یونین جس کی ممبرشپ 55 افریقن کنٹریز ہے، ان کو ابھی ممبرشپ دی گئی ہے G20 کی. ناظرین کو شاید علم ہو یا نا، یورپین یونین جو ہے نا ان کی ممبرشپ بہت پرانی چل رہی ہے یہاں G20 میں. تو اس دفعہ افریقن یونین کو بھی ممبرشپ دی گئی ہے. پہلے G20 میں صرف ساؤتھ افریقہ ایز این افریقن ملک ہوتے تھے، اور G20 میں جیسے سعودی عربیہ، ٹرکی، انڈونیشیا، کافی سارے ملک ہیں جو G20 ٹاپک اکانومیز میں ہے. سو دس از انٹرسٹنگ، اور اس میں بعد میں بھی کچھ ذکر کروں گا. تو باقی جو ہے نا ایک خاص اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ انڈیا، سعودی عربیہ اور خاص طور پر امریکہ مل کے ایک ٹرانزٹ کوریڈور، اکنامک کوریڈور بنانا چاہتے ہیں جو لنک کرے گا ریل اور پورٹ سروسز بٹوین ایشیا اینڈ یورپ. Now this is really interesting because the Belt and Road Initiative جو چائنا کا تھا، اس کی تو مین ایم ہی یہی تھی ٹو پروڈیوس لنکیج. تو یہ مجھے تو یہی نظر آیا کہ امریکہ کوشش کر رہے ہیں کہ چائنا کو آئسولیٹ کیا جائے اور ان کے کمپٹیشن میں یہ چیز اوپن کی جائے. تو مشکل ہی ہے یہ سکسیسفل ہو، کیونکہ امریکہ نے بہت اٹیمپٹس کیے ہیں. لیکن انٹرسٹنگ اس میں انڈیا اور سعودی عربیہ بھی جوائنڈ ہیں، لیکن وہ اپنی سیاست پر کھیلتے ہوں گے، کیونکہ جو پورٹس جو ہیں وہ زیادہ تر چائنا خود ہی اسرائیل کی پورٹس رن کر رہا ہے، ایتھوپیا وغیرہ میں یہ پورٹس رن کر رہا ہے، اور گریس میں پورٹس رن کر رہا ہے، اور پاکستان میں بھی آپ کو یاد ہوگا. سو دس از اندر گیم دیٹس بینگ پلیڈ. تو یہ جو مووز ہو رہی ہے نا، کلیئرلی دے آر ان ریسپانس بائی امریکہ اینڈ دا ویسٹرن کیمپ ٹو واٹ چائنا اینڈ رشیا ڈوئنگ ود ایکسپانشن آف برکس. تو پچھلے پروگرام میں آپ کو یاد ہوگا میں نے وہ جو نئے 6 ملک ممبرشپ جن کو ملی ہے برکس کی، تو آگے اور زیادہ بھی انڈونیشیا ڈیفینیٹلی ہو جائے گا سون، اور الجیریا اور ارجنٹینا جو اور بھی ملک ہیں جو آ جائیں گے. تو the West is really worried, so it's clear. اور شی جن پنگ جو G20 پہ نہیں گیا، آئی تھنک اس کا یہ بھی میسج تھا کہ is that enough, China is that enough, and they are trying to create their own direction and their own alliances. So دیکھتے ہیں کیا کچھ ہوتا ہے. لیکن اس میں انڈیا کو کافی بوسٹ ملا ہے اوور آل ان ٹرمز آف پارٹنرشپس اور گلوبل جو ہے نا ریکگنیشن. تو دوسرا پارٹ جو ہے میں کور کرنا چاہتا ہوں، موروکو میں جو یہ ارتھ کویک ہوا ہے، بہت ہی افسوسناک، اور اٹس بین اے ٹیریبل ڈیزاسٹر ریئلی. سو فار جو ایسٹیمیٹس ہیں 2497 پیپل ہیو ڈائیڈ. اور یہ جو ارتھ کویک ہے نا، یہ ایٹلس ماؤنٹنز میں ہوا ہے، جو وہاں کے بہت بڑے ماؤنٹن رینج ہے. اور یہ 9 سپٹمبر کو فرائیڈے کو 6.8 ریکٹر اسکیل کی میگنیٹیوڈ تھی. تو دس از ون آف دا ہائیسٹ ٹائپس آف ارتھ کویکس. اٹس دا ڈیڈلیسٹ ارتھ کویکس فار دا لاسٹ 6 decades. شاید ناظرین کو ہسٹری کا پتا ہو یا نا، لیکن 1960 میں ڈیڈلیسٹ ارتھ کویک ہوا تو اگادیر سٹی اور ڈسٹرکٹ میں ہوا تھا، اور اس وقت جو ڈیتھ ٹول تھا تقریباً 12,000 سے 15,000 تک لوگ they lost their lives. So this is not as devastating as that, although وہ 5.9 ریکٹر اسکیل میگنیٹیوڈ کا تھا. سو اس کی میگنیٹیوڈ بھی بہت بڑی تھی. اور یہ ایٹلس ماؤنٹن اور یہ جو ارتھ کویک ہے، اس کی لوکیشن ہے تقریباً 45 مائل ساؤتھ آف مراکش. یہ موروکو کا بہت ہی ہسٹوریکل شہر ہے، اور ورلڈ ہیریٹیج سائٹس بھی وہاں ہیں. تو لیکن بچت ہو گئی ہے وہاں، لیکن some of the traditional old historical buildings have been damaged.
اور ان کو ریپیئر کرنا پڑے گا. لیکن اٹس اے بگ سٹی، لیکن کیونکہ اسٹیل اسٹرکچرز ہیں بڑی شہروں میں تو وہ تو بچ گئے ہیں. لیکن یہ جو اٹلس ماؤنٹینز میں بیچارے ولیجز میں رہتے تھے لوگ، دے ور آل آن مڈ بریک ہاؤسز وچ کرمبلڈ انسٹنٹلی ود دس سچ بگ ارتھکویک. تو یہ بڑا مسئلہ ہے ان موسٹ ڈیولپنگ کنٹریز. میں خود ہی سوچنے لگا کہ ہمارے آزاد کشمیر اور پاکستان اور انڈیا میں بھی ایسے ولیجز ہوں گے جہاں. تو پرابلم ہے کہ موروکو بھی ایک فالٹ لائن پہ ہے، اینڈ دس از وائی دی ارتھکویک از اپ. اور ایٹلس ماؤنٹینز اور یہ جو بڑے بڑے الپس، اینڈیز وغیرہ جتنے بھی ماؤنٹینز ہیں یہ فالٹ لائنز پہ بنتے ہیں. جو پلیٹ جو ہے ٹیکٹونکس پلیٹ زمین کی ہوتی ہیں، تو موروکو ہے فالٹ لائن پہ ہے، یعنی کہ افریقن پلیٹ اور یوریشین پلیٹ وہاں ٹچ کرتی ہے. اور جب یہ جو ٹکرتی ہیں نا، when they grind against each other, that's when these earthquakes ہوتے ہیں. تو this is a real problem for Moroccan society اور generally for developing countries. ترکی میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کتنی ڈیوسٹیشن ہوئی تھی، اور وجہ وہی تھی کہ جو ہاؤسز تھے in the outskirts of the big cities، وہ بھی they were not strong, they didn't use steel etc. تو وہ تو they just crumble when these big earthquakes take place. سو بیچاروں کے لیے دعائی کرنی چاہیے. اور ہیومینٹی فرسٹ والے بھی وہاں اسٹریٹ ہوئے پہلے دن میں پہنچ گئے تھے. تو اگر ناظرین ڈونیشنز وغیرہ دے سکیں چیریٹیز کے تھرو، یا ایسے ہیومینٹی فرسٹ ہے یا اور بھی چیریٹیز ہیں، تو پلیز ہیلپ کریں. ویسے کافی دنیا نے مدد دی ہے موروکو کو، اور موروکو کے کنگ کا بھی میسج آیا تھا کہ پیغام کے شکریہ کر رہے تھے ساری دنیا کا. So we can only pray for these poor people because it is really devastating earthquake, اور بیچاروں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. And let's hope and pray they get through this difficult situation, the individual families as well as the nation. Morocco is a wonderful place. ہمیں چانس ملا تھا ہالیڈے کرنے کا 3-4 years ago. تو بہت ہی اچھے لوگ ہیں، بہت ہی پیارے لوگ ہیں. So we can pray for them. So until next time, Assalamu alaikum from myself, and inshallah I'll come back with another update. Assalamu alaikum.